بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ناظرین، جو شخص ہر وقت باوضو رہے گا اس پر جادو کا اثر نہیں ہوتا۔ اگر آپ کے چہرے پر نشان ہوں تو لیموں کے چھلکوں کو چہرے پر مسل دینے سے نشانات ٹھیک ہو جائیں گے۔ کچے پھل اور کچی روٹی کھا لینے سے ذہن کمزور ہو جاتا ہے۔ اگر گردوں کی پتھری سے جان چھڑوانی ہے تو روزانہ کیلے کا رس پی لیا کرو۔ نہانے کے بعد سبز چائے پینے سے بدن کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ جن کو بھوک نہ لگتی ہو وہ نہار منہ کیلا کھایا کریں، اس سے بھوک لگنا شروع ہو جائے گی۔ پانی میں تھوڑی سی ہلدی ملا کر پینے سے پیٹ کی صفائی ہو جاتی ہے۔ نہار منہ 2 گلاس پانی پینے سے انسان کا دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے بال گر رہے ہیں تو زیتون کا تیل سر پر لگانا شروع کر دیں، اس سے بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ سرسوں کے تیل میں نیم کے پتے جلا کر دانتوں میں لگاؤ، دانتوں کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ نہار منہ ہوا میں لمبی لمبی سانسیں لینے سے دل کی کئی بیماریاں کم ہو جاتی ہیں۔ بلڈ پریشر کم رہنے لگے تو چقندر کھانے سے ٹھیک ہو جائیں گے۔ گنے کی گنڈیڑیاں چوس لیا کریں، اس سے رکا ہوا پیشاب کھل کر آتا ہے۔ نہار منہ شہد کا 1 چمچ کھا لینے سے عمر میں اضافہ ہو جاتا ہے اور جسم کو طاقت ملتی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد تھوڑی سی اجوائن کھانے سے موٹاپا دور ہو جاتا ہے۔ نظر کو بہتر کرنے کے لیے شکرکندی کھانا نہایت مفید ہے۔ جب آپ مسکراتے ہیں تو آپ کے بدن میں توانائی کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ پیدل چلنے سے پہلے انجیر کا 1 دانہ کھا لیں تو اس سے آپ کے گھٹنوں میں بہت طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ گائے کا گوشت زیادہ استعمال کرنے سے دل کے وال بند ہو جاتے ہیں۔ گرم دودھ میں زعفران ملا کر پینے سے سینے کی بلغم دور ہو جاتی ہے۔ دانتوں کا کام آنتوں سے مت لو، یعنی کھاتے وقت ہر نوالے کو کم سے کم 33 بار ضرور چبایا کرو۔ جن کو خشک کھانسی ہو وہ رات کو سوتے وقت گرم گرم دودھ میں 1 چمچ دیسی گھی ڈال کر پینے سے ان کی خشک کھانسی دور ہو جائے گی۔ انڈا کھا لینے سے جسم کی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ ہاف بوائل انڈے کی زردی جسم میں نیا خون پیدا کرتی ہے۔ بیٹھ کر پانی پینے سے دل کے وال کبھی بند نہیں ہوتے اور گھٹنے ہمیشہ توانا رہتے ہیں۔ 7 عدد کشمش لیں اور سورہ فاتحہ 7 بار کشمش پر دم کر کے کھا لیں۔ 40 روز عمل کریں، انشاءاللہ اس سے حافظہ تیز ہو جائے گا۔ میٹھی چیزیں صحت اور خوبصورتی کے لیے کسی زہر سے کم نہیں۔ خوبصورتی کو بڑھانے کے لیے روزانہ کم از کم 5 انجیریں ضرور کھایا کرو۔ پیشاب کو زیادہ دیر تک روکے رکھنے سے گردوں کی بیماری جلدی گھیر لیتی ہے۔ ناریل کا خالص تیل چہرے پر مل لینے سے چہرے کے دانے ختم ہو جائیں گے۔ کھڑے ہو کر یا لیٹ کر پانی پینے والا بندہ بہت جلد کمزوری کا شکار ہو جاتا ہے۔ جامن کی لکڑی لے کر اس کو گھر میں جلا کر دھونی دیں، اس سے کیڑے مکوڑے گھر سے بھاگ جاتے ہیں۔ پیٹ میں درد شروع ہو جائے تو الٹا لیٹنے سے کچھ دیر میں آرام آ جاتا ہے۔ ہمیشہ نیم گرم پانی پیا کریں،
زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے چہرے پر جھریاں آ جاتی ہیں اور معدہ جلد خراب ہو جاتا ہے۔ کانوں کے اندر خارش کا ہونا یادداشت کمزور ہونے کی علامت ہے۔ جو لوگ اپنے چہرے کو ہمیشہ تر و تازہ رکھنا چاہتے ہیں وہ ہلدی استعمال کریں۔ کھیرے کا رس پتھری نکالنے میں مدد کرتا ہے۔ کریلے کے رس میں چینی ملا کر پینے سے خونی بواسیر میں فائدہ ہوتا ہے۔ ہری مرچ کی چٹنی روزانہ استعمال کرنے سے چہرے کی چھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ کھانے کے بعد تقریباً 12 منٹ پیدل چلنے سے شوگر متوازن رہتی ہے۔ ناظرین، سانس کی تنگی ہو یا کھانسی کا مسئلہ، ہلدی، ملٹھی، سونف تینوں چیزوں کو 2-2 گرام پانی میں 1 کپ میں ابال کر چھان لیں اور شہد سے میٹھا کر کے دن میں 3 بار استعمال کریں۔ سردی، نزلہ زکام اور سانس کی تنگی کے لیے بہترین قہوہ ہے۔ کیلا خشک کھانسی، گلے میں خراش، زبان پر چھالوں کے لیے بہت مفید ہے۔ جمائی روکنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ دودھ میں شہد مکس کر کے چہرے پر لگانے سے چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ کنگھا کرنے سے دماغ فریش رہتا ہے، پریشانی دور ہوتی ہے اور بلغم ختم ہوتی ہے۔ پیشاب کی جلن کے لیے روزانہ 1 چمچ سفید زیرہ ٹھنڈے پانی کے ہمراہ استعمال کریں۔ ناریل کے تیل میں لیموں کا رس شامل کر کے روزانہ ہونٹوں پر لگاؤ، ہونٹ گلابی ہو جائیں گے۔ لہسن چبانے سے خون کی کمی دور ہوتی ہے۔ مثانے کی کمزوری ہو جائے تو پانی زیادہ پینے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ دانتوں کا کھٹا پن ہو تو روزانہ بادام کھانے سے کھٹا پن دور ہو جاتا ہے۔ موٹاپا کم کرنا ہے تو گندم کی روٹی کھایا کرو۔ انڈے کا ابلا ہوا پانی ضائع مت کرو، بلکہ اس سے چہرے کو دھو لو۔ چہرے کی جھریاں غائب ہو جائیں گی۔ اگر پیشاب قطرہ قطرہ کر کے آنے لگے تو 1 پاؤ انگور ہر روز کھا لو۔ کھانے میں روزانہ کالی مرچ کا استعمال کرنے سے پیٹ میں گیس نہیں بنتی۔ روزانہ ورزش کرنا فالج کے خطرے کو کم کرنے میں بے حد مددگار ہے۔ شوگر کے مریض لہسن ضرور استعمال کیا کریں۔ یہ بدن میں انسولین کی مقدار کو توازن رکھتا ہے اور کافی حد تک شوگر کو کنٹرول میں رکھتا ہے۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند دانے دودھ میں ڈال کر پی لیا کریں۔ کئی سالوں تک کمر کا درد نہیں ہوگا۔ خواتین کے اندر کمزوری اور خون کی کمی ہو جائے تو روزانہ کھجوریں کھایا کریں۔ اگر مچھروں سے بہت زیادہ تنگ آ گئے ہیں تو ادرک کے رس کا سپرے کریں۔ ہمیشہ بھوک رکھ کر کھانا کھانے سے زندگی بھر شوگر کا مسئلہ نہیں ہوگا، اور گرم کھانا کھانے سے پرہیز کیا کرو۔ رات کے وقت چاول بالکل کم کھایا کرو، کیونکہ یہ موٹاپے کا سبب بنتے ہیں اور انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ جو لوگ ہمیشہ بخار سے بچے رہنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال زیادہ استعمال کیا کریں۔ چنے کی دال بخار کو دور رکھتی ہے۔ اگر مثانے کی کمزوری ہو جائے تو پانی زیادہ پینے سے کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ ناظرین، کوئی بھی ٹوٹکا استعمال کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو